محبت نہ ہو، حضور کی آل سے محبت نہ ہو، وہ نمازیں اور روزے تمہارے منہ پہ مار دیے جائیں گے۔ قیامت میں اگر کام آنے والی چیز ہے تو وہ حضور کی نسبت ہے، حضور سے محبت ہے۔ مشائخ اور بزرگان دین فرماتے ہیں کہ اپنی محافل کو پیغمبر کے ذکر سے مزین کیا کرو، سوارا کرو، حضور پر درود پڑھا کرو، اس سے اللہ تم پر رحم کرے گا اور تمہاری مغفرت فرمائے گا۔